वेलकम बैक। तो T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की लगातार दूसरी कामयाबी, अमेरिका को 32 रन से हराकर पिछले वर्ल्ड कप का हिसाब चुका दिया। साहबजादा फरहान 41 गेंदों पर 73 रन बनाकर मैच के हीरो करार। ग्रीन शर्ट्स का अगला मुकाबला इतवार को रिवायती हरीफ भारत से होगा। कप्तान सलमान अली आगा ने अमेरिका के खिलाफ टीम की कारकर्दगी शानदार करार दे दी। कहते हैं बल्लेबाजों ने आगाज के साथ इख्तिताम भी अच्छा किया। हमारी बॉलिंग वर्ल्ड क्लास है, जानते थे 170 रन भी बनाए तो उसका दिफा कर लेंगे। I think it was a clinical performance from us. First we started with the bat, we started really well in the power play, and we in the middle we were good because in the last game we were not in the middle. I was always going to, if I would have won the toss, I would have batted first as well, because I know the kind of bowling I have. If I score 160, 170, I can win the game at that point as well. But we scored 190 and it was above par. There is always room for improvement. We like to obviously bowl well in power play. वेल्टन टीम पाकिस्तान दूसरे राउंड में बाबर नंबर 3 पर आ जाएगा। शादाब बहुत अच्छा खेला। बासित अली का प्रोग्राम हर लम्हा पुरजोश में तज्जिया। कहा भारतीय बल्लेबाज स्पिनर्स को खेलने के बादशाह हैं। शाहीन की 2 मैचों में फॉर्म नहीं आ रही। कामरान अकमल कहते हैं कि बड़े मैच से पहले अच्छी तैयारी थी, मगर बड़े मैच से पहले तजुर्बे नहीं करने चाहिए। शाहीन को आराम देना चाहिए था ताकि भारत के खिलाफ नई तवानाई के साथ मैदान में आता। शुएब मलिक की मेज़बानी। मुस्तफ़ा चौधरी और आदि ने बरजस्ता चुटकुलों से हाजरीन को खूब महसूस किया। भाई जीत पे एक लाइन, वेरी वेल प्लेड पाकिस्तान। अच्छी तैयारी बड़े मैच से पहले। तो आपको बड़े मैच से पहले एक्सपेरिमेंट बैटिंग ऑर्डर में नहीं करने चाहिए। दूसरे राउंड में और अच्छी न्यूज़ मिलेगी आपको, वो नंबर 3 पे बैटिंग करेगा। आज शादाब अच्छा खेला, बाबर अच्छा खेला। आप इंडिया के अगेंस्ट अगर स्पिनर को लगाते हैं, वो स्पिनर के बादशाह प्लेयर हैं, मतलब बहुत अच्छा खेलते हैं। हमें वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी क्योंकि शाहीन के 2 मैचों में जो फॉर्म है वो इतनी अच्छी नज़र नहीं आ रही है। शाहीन को 100% आज रेस्ट करवाना चाहिए था। फ्रेश होता, फ्रेश लेग होती, इंडिया के खिलाफ खेलता, उसको आइडिया होता कि मैंने बॉलिंग करनी है, मैंने नया बॉल लीड करना। क्या करे फहीम अशरफ के उस पर कॉन्फिडेंस आए ना। बैटिंग में ऊपर भेजते हैं, 1 कराएगा, कभी 2 कराएगा, मैक्सिमम 3 कराएगा। पता नहीं क्या रीज़न है कि वो उस पर ट्रस्ट नहीं आता। जिस तरह आपने PSL का पौधा लगाया था, आप इसी तरह पौधे लगाते रहे और माली बन जाएंगे। देख लिया खैवाने शहबाज, अब देखो खैवाने जामी। कहाँ गया वो लड़का बदामी। भाई माशाल्लाह से इतने बड़े क्रिकेटर है, इतना बड़ा नाम है, अब इतने बड़े होस्ट एनर्जी के साथ बोल रहे ना मेरे। साउथ अफ्रीका वर्सेस अफगानिस्तान, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस आयरलैंड, इंग्लैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज। अफगानिस्तान, आयरलैंड, वेस्ट इंडीज नहीं जीतेगा। वेस्ट इंडीज, साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड। हाजिरों में एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पाकिस्तान रमज़ान से पहले अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा हतमी वक्त नहीं बता सकता, जितना जल्दी हो पाकिस्तान को रिस्पॉन्स देना पड़ेगा। अफगानिस्तान दहशतगर्दों का महफूज ठिकाना। सलामती कौंसिल ने दुनिया के लिए खतरे की घंटी बजा दी। रिपोर्ट में बताया अफगान तालिबान रजीम ने दहशतगर्द गिरोहों को साजगार माहौल फराहम कर रखा है। कलअदम TTP को ज़्यादा आज़ादी और सहूलत मिली हुई है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के गुण गाने लगे। कहा इस्लामाबाद साने की तहकीकात में KP पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया। CTD की कामयाबी का क्रेडिट सूबाई पुलिस को दूंगा। दहशतगर्दी को मिलकर शिकस्त देंगे। की मीटिंग हुई है, उसके बाद एक फॉलोअप मीटिंग हुई है, और एक चीज़ में तो हमें क्लैरिटी होनी चाहिए। पाकिस्तान सबसे पहले काउंटर टेररिज्म में हम सब मिल के काम कर रहे हैं। अभी CTD ने आपकी इतना बड़ा काम किया है जिसका क्रेडिट मैं KP के पुलिस को दूंगा। इस्लामाबाद वाला जो सारा इंसिडेंट है, उन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया। तो ये सब मिल के कर रहे हैं काम, हम मिल के शिकस्त देंगे। कोर हेडक्वार्टर में इजलास। पेशावर में भी PSL मैच का ऐलान। इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और कोर कमांडर पेशावर ने भी शिरकत की। इलामी में बताया गया पेशावर में रवां साल PSL मैच कराए जाएंगे। चेयरमैन मोहसिन नकवी ने इस सिलसिले में पेशावर क्रिकेट स्टेडियम का दौरा भी किया। इलामी में ये भी बताया गया वफाक और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के खिलाफ पॉलिसी उमूर पर मुकम्मल हम आहंगी यकीनी होगी। तरक्याती मंसूबों और अस्करी कार्रवाइयों के जायजे के लिए वज़ीर आला की सरबराही में ज़ेली कमेटी कायम की गई। कमेटी मुतासरा इस्लामी गवर्नेंस और तरक्याती मंसूबों की निगरानी यकीनी बनाएगी। मकामी आबादी के लिए मुस्तकिल आमदन और मुतबादिल रोज़गार के मौक़े पैदा किए जाएंगे। इजलास में आर्जी बेघर अफराद के मसाइल के हल के लिए मौसर इंतजाम करने का फैसला किया गया।
غیر قانونی سم کارڈ، دھماکہ خیز مواد اور بھتہ خوری کے خلاف سخت اقدامات جاری رکھنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ خوشخبری خیبر پختونخوا کے لیے پی ایس ایل اس بار جو ہے پشاور میں منعقد ہوگا، میچز کرائے جائیں گے۔ پی ایس ایل کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ ٹرافی کے بھی روڈ شو ہوں گے جو کہ خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں ہوں گے۔ یہ بھی فیصلہ ہوا کہ جو متاثرہ علاقوں میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوگی تو وہاں بھی جو سروسز ہے وہ سول ایڈمنسٹریشن کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ کراچی وفاق کو دے دیں، 3 مہینے میں تبدیلی آ جائے گی، کراچی لاوارث نہیں رہے گا۔ فیصل واڈا کے پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو، کہا اچھی خبر ہے، مسائل حل کرنے جا رہے ہیں، 28ویں ترمیم سے محرومیوں کا خاتمہ ہوگا، صوبوں کے انتظامی معاملات کو دیکھا جائے گا۔ صوبائی خود مختاری کے بعد فیڈرل گورنمنٹ تو ایک ڈسپیچر ہے، پیسے اکٹھی کرتی ہے، پھر قرضہ لیتی ہے، اگر آپ کو ایک صوبہ دے دیا جائے یا کراچی دے دیا جائے سال کے لیے، کیا آپ نمایاں تبدیلی لے کر آ سکتے ہیں؟ 3 مہینے 3 مہینے میں کراچی کی اگر آپ بات کریں، کراچی کی لاوارث نہیں رہے گا۔ آپ انویسٹمنٹ کدھر کرتے ہیں؟ جدھر سیکیورٹی ہوتی ہے، جدھر سیکیورٹی ہوتی ہے، تحفظ ہوتا ہے انسانی جانوں کا بھی اور پالیسی کا۔ 28ویں ترمیم ابھی انیشل سٹیجز کے اوپر ہے، اب این ایف سی کو ایڈریس کرنا چاہیے، ایڈمنسٹریٹو وے میں صوبوں کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ ایڈمنسٹریٹو وے میں صوبوں کی بات میں نے کر دی، ٹھیک ہے، تو ضرورت بھی ہے، ٹھیک ہے۔ سپریم کورٹ کے حکم پر سلمان صفدر کی جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرا دی گئی۔ سلمان صفدر نے میڈیا کو بتایا 3 گھنٹے سے زائد ملاقات رہی، بانی کی صحت ٹھیک ہے، باقی باتیں رپورٹ میں لکھ کر عدالت کو آگاہ کریں گے۔ بیرسٹر سلمان صفدر بطور فرینڈ آف کورٹ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل پہنچے تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے سلمان صفدر کو بانی کو دستیاب سہولتوں سے متعلق تحریری رپورٹ دینے کا حکم دیا تھا۔ ملاقات ہوگی؟ ملاقات جی ہو گئی ہے بالکل۔ کتنا دورانیہ رہا ہے؟ میں 3 گھنٹے کے بعد 3.5 گھنٹے کے بعد باہر نکلا ہوں، تو جیسے جو سپریم کورٹ کا حکم تھا اس کے مطابق ملاقات کروا دی گئی ہے۔ ملی ہے سر آپ؟ جی وہ ہو گیا۔ سیل تک گئے ہیں سر آپ؟ چل باقی باتیں آپ رپورٹ میں بتاؤں گا۔ صحت کے متعلق بتا دیں کہ کیسی صحت ہے خان صاحب؟ باقی رپورٹ میں آپ دیکھیے گا۔ بشرا بی بی نے بتایا بانی کی صحت ٹھیک نہیں، متاثرہ آنکھ انجیکشن لگنے کے بعد 10% بھی بہتر نہیں ہوئی۔ مریم ریاض وٹو نے سماجی ویب سائٹ ایکس ٹویٹ پر لکھا، آج ہماری فیملی کی بشرا بی بی سے ملاقات ہوئی، اس سے قبل بانی سے بشرا بی بی نے ملاقات کی۔ بشرا بی بی کو بانی کی صحت سے متعلق شدید تشویش تھی اور انہوں نے کہا کہ بانی ٹھیک نہیں۔ مریم ریاض وٹو نے کہا کہ پی ٹی آئی رہنما بانی کی صحت پر عدالتوں سے رجوع کریں، معاملہ انسانی حقوق تنظیموں عالمی میڈیا کے سامنے بھی رکھا جائے۔ بانی کو مناسب اور فوری طبی دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کے چیف ایڈوائزر ڈاکٹر محمد یونس کے ترجمان شفیع العالم نے کہا کہ کل ہونے والے عام انتخابات بنگلہ دیش کی آئندہ سمت کا تعین کریں گے۔ اے آر وائی نیوز کو خصوصی انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر یونس آئندہ حکومت یا سیاسی نظام کا حصہ نہیں بنیں گے۔ ڈاکٹر یونس آئندہ اپنا سوشل ورک کا نظام چلائیں گے۔ آئی سی سی اور بھارتی بورڈ کے ساتھ حالیہ تنازع میں بنگالی عوام پاکستان کے کردار کو سراہتے ہیں۔ ہم پاکستان کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں بنگلہ دیش کی جو موجودہ عبوری حکومت ہے اس کے چیف ایڈوائزر ڈاکٹر یونس کے پریس سیکرٹری اور اسپوکس پرسن شفیق العالم صاحب کے ساتھ۔ تھینک یو ویری مچ سر فار بینگ ود اس۔ فرسٹ آف آل there is a polling on Thursday, very important time in Bangladesh political history. What would you say about these elections? I think it's a very important election, maybe the most important election in several decades, and it's going to decide which course Bangladesh is going to take. And obviously, Professor Yunus, he addressed the nation in a television speech, TV speech, and they say like he made it quite clear that this is the beginning of new Bangladesh. This election is all about reforms. Are you going to say yes to the reforms? Because these reforms, which is under a package called July National Charter, is also being put in a referendum. We have done everything to make this election successful, to make it peaceful, free and fair. Are we going to see you or Professor Yunus or any other interim government member in the future government setup or in any other political system? No. Professor Yunus has made it quite clear he wants to return to his old job. He was a big champion of anti-poverty measures. He
has been campaigning for 3 zeros. These 3 zeros are, zero unemployment, zero net wealth concentration, zero net carbon emission. So these are like his very, and also he talks about creating more social businesses. He thinks that social business can cure some of the ills of modern society that companies which are driven by profit and greed can do. He doesn't want to join any political party or any official. Like some people say he is going to be offered the post of president. He said no. How do you see the role of Pakistan Cricket Board? Bangladesh Cricket Board's president recently visited Pakistan as well and requested Pakistan to play the match against... I think BCCB president has made it quite clear. I think in the race he can say, we see Pakistan as our brothers. So, and obviously Pakistan role in the whole EPC is people in Bangladesh appreciated it. تھینک یو سو ویری مچ. یہ تھے پریس سیکٹری اور اسپوکس مین محمد یونس جو اس وقت بنگلہ دیش کے انٹرم گورنمنٹ کے چیف ایڈوائزر ہیں اور سربراہ ہیں یہاں کی حکومت کے. انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ الیکشن کو فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ بنانے کے لیے ہر طرح کے جو اقدامات ہیں وہ لیے گئے ہیں اور ان کو امید ہے کہ انتخابات پرامن بھی ہوں گے، صاف اور شفاف بھی ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو ریسنٹلی آئی سی سی بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ اور پاکستان کرکٹ بورڈ کا ایشو ہوا، اس میں بھی انہوں نے پاکستان کے کردار کو بڑا اپریشیٹ کیا اور یہ کہا ہے کہ پاکستان کو اور وہاں کے لوگوں کو یہ اپنے بھائی کے طور پہ دیکھتے ہیں اور اپریشیٹ کیا ہے پاکستان کے اس سلسلے میں کردار کو. مظفر آباد آزاد کشمیر میں صدر کے انتخاب کے لیے جوڑ توڑ جاری ہے. پارلیمانی پارٹی آزاد کشمیر کا اہم اجلاس آج شام 7:30 بجے ایوان صدر اسلام آباد میں ہوگا. آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کی قیادت چودھری ریاض کریں گے. ذرائع کے مطابق چیئرمین پی پی بلاول بھٹو زرداری کی بھی اجلاس میں شرکت متوقع ہے. اجلاس میں صدر آزاد کشمیر کے انتخاب سے متعلق اہم مشاورت کی جائے گی. ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد پر حتمی فیصلے کیے جانے کا امکان ہے. آزاد کشمیر میں پی پی حکومت کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. سیاسی صورتحال اور آئندہ جنرل الیکشن کی حکمت عملی پر غور کیا جائے گا. بیرون ملک دورے کے باعث فریال تالپور اجلاس میں شرکت نہیں کر سکیں گی. پاکستان سپر لیگ کی تاریخ کا پہلا پلیئر آکشن آج قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوگا. تقریب صبح 11:30 بجے شروع ہوگی. مقبول ترین فرنچائز کراچی کنگز سمیت تمام 8 ٹیمیں اپنا اسکواڈ مکمل کریں گی. ہر فرنچائز کے پاس اسکواڈ کی تشکیل کے لیے 45 کروڑ روپے کا پرس موجود ہے. تمام فرنچائزز نے 4 اور اسلام آباد یونائٹڈ نے 3 کھلاڑی ریٹین کیے تھے. ٹیمیں ایک کھلاڑی ڈائریکٹ سائن بھی کر چکی ہیں. PSL 11 کا آغاز 26 مارچ سے شروع ہوگا. گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ جھنگ میں طالبات کے لیے جاب فیئر کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد فنی اور پیشہ ورانہ تعلیم حاصل کرنے والی طالبات کو ان کی دہلیز پر روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہے. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے مصطفیٰ فاروق سے. بتائیے گا. گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ فار خواتین جھنگ کے اندر اس وقت جاب فیئر ہو رہا ہے، جس میں سینکڑوں کی تعداد میں بچیوں کو جابز کے حوالے سے یہاں پر بلایا گیا ہے اور جن کو یہاں پہ ٹریننگ بھی دی گئی تھی. اس حوالے سے میرے ساتھ ڈائریکٹر موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. جاب فیئر کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جتنی بھی یہاں سے ٹیفٹا کے اداروں سے پاس آؤٹ طلباء و طالبات ہیں ان کو ان کی انسٹیٹیوٹ کے اندر ہی انڈسٹری بلا کر ان کو جو ہے جاب کے مواقع فراہم کیے جائیں. ماشاءاللہ 30 سے زائد کمپنیاں شرکت کر رہی ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ آج اس میں سینکڑوں خواتین بچیاں بھی آئی ہوئی ہیں. امید ہے اس میں انشاءاللہ آج بہت ساری خواتین کو ان کے اپنے انسٹیٹیوٹ کی دہلیز پر روزگار کے مواقع حاصل ہوں گے انشاءاللہ. یہاں پر سینکڑوں بچیوں کو آج جاب ملنے کے چانسز ہیں اور اسی حوالے سے حکومت کے ان اقدامات کو سراہا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے بچیوں کو ان کی دہلیز کے اوپر ان کے ایک شہر کے اندر آ کر جاب کے مواقع دیے جا رہے ہیں. جی. دبئی میں ARY اینڈ ماس ڈیولپمنٹس نے رہائشی منصوبے براری پیلس کے لیے کانٹریکٹر کے ساتھ معاہدہ کر دیا. یہ اقدام اسٹیٹ آف آرٹ تعمیراتی مرحلے کی جانب عملی قدم ہے. پیش رفت کو دبئی کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں اہم سنگ میل کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. دبئی سے مریم الہی کی رپورٹ.
मैच डेवलपमेंट्स दुबई में अपने मंसूबे बरारी पैलेस के लिए तामीराती मरहले में दाखिल। दुबई में कंपनी ने अपने नए रिहायशी मंसूबे के लिए एलाइड टेक कॉन्ट्रैक्टिंग फर्म के साथ बाकायदा मुआहदे पर दस्तखत किए। इस मौके पर मुनक़िदा तकरीब में एग्जीक्यूटिव चेयरमैन और को फाउंडर सलमान इकबाल, चेयरमैन और को फाउंडर माहिर अल-ज़रूनी, CEO याकूब इकबाल और चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर मुसाब अल-ज़रूनी भी मौजूद थे। बरारी पैलेस दुबई के इलाके मजान में तामीर किया जा रहा है और अलबरारी के कुदरती मनाजिर से मुत्तसिल है। मंसूबे में मजमूई तौर पर 221 रिहायशी यूनिट शामिल हैं, जिनमें मुख्तलिफ कैटेगरीज के अपार्टमेंट्स फराहम किए जाएंगे। ARY न्यूज से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन और को फाउंडर माहिर अल-ज़रूनी का कहना था कि मंसूबे के इजरा के फौरी बाद कॉन्ट्रैक्टर की तकर्री इस बात का सबूत है कि कंपनी तेज रफ्तार अमल दरामद पर यकीन रखती है। We see there is a lot of opportunity in the market, and we hope inshallah in another 1 week, 2 weeks with Ramadan inshallah you will see people contracted at the site and working there. We were very careful in choosing our location because being this our first project, we want to be overlooking Barari, and there are only few plots in that area and we got one of them. So that's one location, and also the payment plan. It's a 60-40 payment plan, giving potential investors and clients a relaxation in terms of payment कि वो possession के बाद भी payment कर सके. We are confident that we will deliver the project on time with quality construction, a project that we all will have proud on. बिल्डिंग के अंदर 1 बेडरूम और 2 बेडरूम के साथ में प्लंज पूल्स हैं, जो कि इंडिविजुअली जो है हर फ्लैट्स के अंदर एक उनका सेपरेट पूल है। एक मेन पूल ऑलरेडी इस बिल्डिंग के अंदर है। इसके अलावा जो है हमारे जितने भी एमिनिटीज़ हैं और फीचर्स हैं सब स्टेट ऑफ आर्ट हैं, और जो दुबई की इस लाइफ के मुताबिक जो है वो उसको कंप्लाई करते हैं। ये पेशरफ्त ARY एंड मैच डेवलपमेंट के लिए दुबई रियल एस्टेट मार्केट में एक नए तामीराती सफर का बाकायदा आगाज है। चीन में इंसान ही नहीं रोबोट भी कंग फू जानते हैं। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा ने रोबोट्स की कंग फू की वीडियो भी शेयर कर दी। वीडियो में रोबोट्स को इंसानों के साथ कमाल महारत से कंग फू स्टेप्स करते देखा जा सकता है। जदीद टेक्नोलॉजी से तैयार ये रोबोट्स मार्शल आर्ट्स के पेचीदा अंदाज बासानी अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।